बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत का वाक़या बताएंगे कि किस तरह से जालिमों ने आप पर जुल्म किया। जब आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को जहर दिया गया तो आपके कलेजे के 72 टुकड़े हो गए। जब आप कै करते तो वो टुकड़े बाहर गिरते। इसके अलावा आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की लाश पर लोगों ने किस तरह से जुल्म किया, वो सब कुछ आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। यह इस्लामी तारीख का वो दर्दनाक बाब है जिसको सुनकर कठोर से कठोर दिल इंसान भी अपने दिल और जज्बात पर काबू नहीं रख पाता और बिलाखिर उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। यह दिल दहला देने वाला वाक़या दिल थाम के सुनिएगा। दोस्तों, इससे पहले भी हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो को जहर दिया गया था, लेकिन दोनों मर्तबा जालिमों को अल्लाह तबारक व ताला ने नाकाम कर दिया और हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो को शिफा बख्शी। लेकिन जब तीसरी बार आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को जहर दिया गया तो वो हीरे को पीस कर इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो के मस्कीज़ा के अंदर डाल दिया गया था, जिससे आप पानी पीते थे। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो 27 सफर की रात को सोए हुए थे। अचानक नींद से जाग जाते हैं। हजरत जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा इबादत में मशरूफ थी। आपने नींद से बेदार होकर हजरत जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा को आवाज दी और हजरत जैनब इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ मुतवज्जे हुई। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाने लगे कि मैंने ख्वाब में नाना जान, अम्मी जान और अब्बा जान को देखा है कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज किया कि आप मेरे हालात से बाखबर हैं। आप जानते हैं मुझे तमाचे लगाए गए, मेरे पैरों तले से मुसल्ला खींचा गया, कितना सताया गया। मेरे सामने इस वक्त मेरे माँ बाप को मदीना में गालियाँ दी जाती है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस दौर से गुजर रहा हूँ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हो अल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके सागिर्द सईद इब्ने मुसय्यब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने सुना तो आपने फरमाया कि मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द इस दुनिया से जाने वाले हैं। कुछ ही दिन बचे हैं। ये ख्वाब तो था ही, सब लर्जे हुए थे। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, बहन, मैंने ख्वाब देखा है। हजरत जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा कि ये कैसा ख्वाब है। इमाम ने मस्कीजा लाने को कहा और जब मस्कीजे से पानी पिया तो मस्कीजे में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रिवायतों में आता है कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए। कुछ लोगों ने ये भी लिखा है कि 80 टुकड़े हुए, जबकि बाज तारीखदानों ने ये भी लिखा है कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज्यादा टुकड़े हुए। जब आप कै करते तो वो टुकड़े होकर गिरते। सोचिए जरा, ये हीरा क्या होता है। इसको कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ही नहीं था, बल्कि कातिल हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो भी है। इस पर तो सब इत्तेफाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर किसने दिया था इस पर तारीख खामोश है। मुअर्रिखीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़ेह मौकूफ पेश नहीं किया जाता, क्योंकि जिस वक्त आपके कलेजे टुकड़े होकर गिर रहे थे तो इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाने का हुक्म दिया ताकि उन्हें कुछ नसीहत कर दें। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए। भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? इसीलिए कि सैयदुस साबिरीन का नवासा है। आपने कहा, भाई मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम लूंगा तुम कत्ल करोगे। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है तो हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फैसला कर देना कि फला कातिल है, मुअर्रिखीन ने इसे नामुनासिब समझा, इसीलिए किसी का नाम नहीं लिया। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, हुसैन, मेरा चेहरा कैसा नजर आ रहा है? इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो रोते हुए बोले, आपका चेहरा हरा हो गया है भाई। हसन मुज्तबा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जब सुना कि मेरा चेहरा हरा हो गया है तो फरमाने लगे, हुसैन, याद है नाना की हदीसे मेराज मुकम्मल हो गई है। लोगों ने पूछा,
کہ حدیث معراج کیا ہے یہ؟ فرمایا جب میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر گئے ہوئے تھے اور ہماری پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی تو نانا معراج پر جنت کی سیر کر رہے تھے تو جنت میں 2 محل دیکھے، ایک ہرا تھا اور ایک لال۔ اس وقت رضوان جنت نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے جاتے اپنے شہزادوں کے محل بھی دیکھ جائیں جن سے پوری جنت کا حسن دوبالا ہو جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ہرا کس کا ہے اور لال کس کا؟ کہا کہ لال تو حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے اور ہرا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ میرے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ رضوان یہ تو بتاؤ کہ حسن کا ہرا کیوں ہے اور حسین کا لال کیوں ہے؟ تو رضوان کی گردن جھک گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دوستو یہاں دیکھنے کی بات یہ ہے کہ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت میں رضوان جنت بھی روتے ہیں، جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہے۔ اسے جب بھی یاد کیا جاتا ہے لوگوں کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو جاتے ہیں، چاہے وہ رضوان جنت ہی کیوں نہ ہو، ان کی بھی آنکھوں میں آنسو آ ہی جاتے ہیں۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں بتاتا ہوں اللہ کے حکم سے، یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کربلا میں شہید کیا جائے گا اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اسی لیے حسن کا ہرا ہے اور حسین کا لال ہے۔ حسین دیکھا نانا جان کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کو کہا۔ اس وقت مولا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی۔ وہ بڑا ہی خوبصورت تھا، ان کا نام قاسم تھا اور ماں کا نام فروہ تھا۔ فروہ قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی، گویا کہ ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی، لیکن زبان سے کچھ نہیں کہہ رہی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے حتیٰ کہ کوئی نہ بچا تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بازو پر بندھے ہوئے تعویذ کو کھولنے کا حکم فروہ کو دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت امام حسن نے کہا میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ اپنے بیٹے کے بازو میں باندھ دیا اور فرمایا بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا کہ حسین صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا جان کے قدموں میں دفن کر دینا، میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام علی مقام 28 صفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 صفر کو اور بعض روایت کے مطابق 5 ربیع الاول شریف کو شہید ہو گئے۔ اس طرح سے آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے ہو کر کئی کی صورت میں باہر آ رہے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنو امیہ کا وہ غلیظ اور گندا انسان جسے دنیا مروان کے نام سے جانتی ہے، بدترین انسان جس پر میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کی تھی، اس نے کہا کہ میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے کہ اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے لاشیں پر چلانا شروع کر دیا۔ ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے، لوگ کہتے ہیں مروان کو برا نہ کہو، یزید کو برا نہ کہو، اسی لیے کہ انہوں نے کیا ہی کیا ہے۔ انہیں اس واقعے کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کرنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے۔ نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جا رہے ہیں تو تلوار سے جنازہ روک لیتا ہے، جنازے پر تیر چلاتا ہے۔ بعض روایتوں میں یہاں تک آتا ہے کہ جنازے حسن رضی اللہ تعالی عنہ پر جب تیر چلائے گئے اور تیر جب امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے لاشے پر لگا تو ان کے کفن سے خون کے فوار نکل پڑی۔ اس وقت لوگوں نے کہا
کہ ایک کفن پر اب دوسرا کفن پھر سے لپیٹ دو تاکہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رنگین کفن میں لے کر نہ جائیں بلکہ ایک کفن اور دے دیا جائے۔ یہ بھی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت ہی ہے کہ انتقال کے بعد بھی تیر لگتا ہے تو آپ کے جسم سے خون نکلتا ہے۔ کسی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، شہزادہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ وصیت تھی کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں دفن کریں، لیکن انہوں نے یہ بھی تو کہا تھا کہ اگر مروان آڑے آئے تو مجھے اپنی امی جان کے قدموں میں دفن کر دینا۔ آپ اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کے صدقے سے ہم سب کو معاف کرے اور ہم سب کو دونوں جہان میں سرخرو فرمائے، آمین۔